का भी इम्कान नजर आता है। उससे मुराद बैयत है कि जिसके जरिए मुरीद इमाम की हल्का मुरीदी में दाखिल होता था। हमारे पीरों ने जो रस्म दी उस वक्त मुरीद बनने का वो कांकड़ की रस्म थी जो बैयत की तरह की ही थी, जिसमें अलामत के तौर पे हाथ में कुछ बांधा जाता था। और गिनानों में हमें कहा गया है कि अगर कांकड़ हाथ में नहीं बांधोगे तो तुम्हारी पहचान कैसे होगी, तुम्हारी शनाख्त कैसे होगी। तो गिनानों में फरमाया गया है कि जिरे भाई एवी करणीय गुरजी आपे फरमावी ते तमे दिल सु राखो तो तमे काकड़ बंधाओ। गुर ने जो तालीम तुमको दी है उस पे अमल करो और तुम काकड़ बंधाओ। काकड़ बंधावी तमे सू तक टाड़ो तो काकड़ सोना ना होए। यानी काकड़ बंधाकर यानी मुरीदी में दाखिल होने के बाद बुराइयों से और नापाकी से अपने आप को दूर रखो तो गोया तुमने अपने हाथ में सोने के काकड़ बांधे हैं। काकड़ विना वीरा भाई ओरखाण नहीं। अगर काकड़ नहीं बंधाओगे तो तुम्हारी शनाख्त नहीं होगी, पहचान नहीं होगी। ते तब में काहे न बंधाओ, तो वो क्यों नहीं बंधवाते हो तुम? तो काकड़ के जरिया, कांगवा के जरिया, बैयत के जरिया एक शख्स हमारे तरीके में दाखिल होता था और उसका तरीका ये बताया जाता है कि मुरीद अपना हाथ बांधकर गुर के सामने, पीर के सामने हाजिर होता था और पीर एक पानी में अपनी उंगलियां डुबाकर उसके बंधे हुए हाथ के चारों तरफ एक दायरा खींचता था, जिसका मतलब ये था कि हमने इमाम के इल्म से और इमाम के फरमान से आपको हमारे तरीके में दाखिल किया और आपको इमाम के फरमान से हमने बांध लिया है। तो जो काकड़ बंधवाने की रस्म थी वो इमाम ज़मान के मुरीदी में दाखिल होने की बात थी। जमात खाने में दाखिल होने का एक सलाम हमारे पीरों ने हमको दिया, जो न सिर्फ जमात खाने में दाखिल होने से ही ताल्लुक रखता है बल्कि हमारे बहुत सी रसूमात के आखिर में, दुआओं के आखिर में और तस्बीहात के आखिर में भी पढ़ा जाता है। और उसका ताल्लुक हमारे तरीके की और हमारे मजहब की जो अकीदे की बुनियाद है, जिंदा और हाजिर इमाम को मानने की, उससे है। और हमें फरमाया गया कि गतमाए जब आओ तब है जिंदा बुलाओ। पिछली मर्तबा फरमान के हवाले से आपको मैंने बताया था कि मौला ने फरमाया कि जमात खाने में हाजिर इमाम का नूर हमेशा मौजूद है, रूहानी तौर पर भी है और जाहिर में अपने नॉमिनीज के जरिया, नुमाइंदों के जरिया मौजूद है। वो हमें उस वक्त भी बताया गया कि जमात खाने में इमाम का नूर हाजिर और नाजिर है। फरमाया गतमाए जब आओ तब है जिंदा बुलाओ। जब जमात में आओ तो है जिंदा कहो। फल अमरा पूरी पाओ शाह पीर का दीदार, दारुल बका का फल मिलेगा और शाह और पीर का तुमको दीदार मिलेगा। गतमाए आवी ने है जिंदा कीजिए तो पिरशा पार उतारे भी तय तम्हे। जमात खाने में आकर है जिंदा कहो तो पीर शाह तुम्हें पार उतारेंगे। और इसके फवाइद बताए गए कि है जिंदा कहता हस्ती नुदान, कायम पाया कहता दान तुरिंग। कि जो है जिंदा कहता है उससे इतना सवाब मिलता है कि जैसे हस्ती नुदान उसने एक हाथी खैरात में दिया, कायम पाया कहता दान तुरिंग, जिसने कायम पाया कह के जवाब दिया तो गोया उसने एक घोड़े की सखावत की। तमे सोती लोग श्रेवजो तो अमर गढ़ पामो आगड़े। कि ऐ सती लोग तुम दीन पे अमल करना तो दारुल बका, अमर घर तुमको आगे मिलेगा। और है जिंदा और कायम पाया का जो अमल है वो घटपाट के रस्म के दरमियान भी होता है, जो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। जमात खाने में दाखिल होने के बाद हमें यह बताया गया कि जहां तक मुमकिन हो सबसे पहला अमल तुम्हारा ये हो कि जमात में जाके पहले अपने गुनाहों को पाक और साफ करो। अपने जो सूतक है, अपने जो गुनाह और पातक है, नापाकी और सूतक है, उसको तुम उतारो जमात खाने में जाके। और तरीका यह है कि मुखी के पास जाकर खड़े रहो
और अपने गुनाहों की माफी मांगो। गतमाए जई उभा रहो, पोताना गुनाहनी बख्शामणी कराओ। जमात में जाओ, खड़े रहो और अपने गुनाहों को माफ कराओ, क्योंकि दिन भर दुनिया में जो काम भी तुमने किया है, खा तुमने कितनी भी कोशिश की हो, फिर भी अनजान पने में तुम्हारी रूह दागदार हुई है, तो जमात खाने में जाओ। और तरीका पहले यह बताया, कोड़ी दमड़ी दीजिए अने दीजिए गत ने हाथ, अपना कर जोड़ी उभा रहिए ते हुजूर गत जमात। जमात में जाओ, लेकिन देखो खाली हाथ नहीं जाना, ये डिसेंसी की शाइस्तगी के खिलाफ है। बरकत लेते हो तो भले कोड़ी दमड़ी दो, मगर कुछ न कुछ पेश करो। कोई बड़ी रकम नहीं मांगी है, लेकिन ये कि नजराना कुछ न कुछ पेश करो। कोड़ी दमड़ी दीजिए अने दीजिए गत ने हाथ, मुर्शिद के हाथ में दो, अपना कर जोड़ी उभा रहिए। अपना हाथ जोड़कर, आज भी उस रस्म पे अमल हो रहा है, तोबो तोबो तकसीरदार, बंदो सिरता पा गुनेगार। आजकल तो यहाँ पे बात खत्म हो जाती है, पहले या शाह तू बख्शिए बख्शनहार तक बोलते थे। तोबो तोबो तकसीरदार, बंदो सिरता पा गुनेगार, या शाह तू बख्शिए बख्शनहार। कि तौबा करता है बंदा जो पुर तकसीर है, गुनेगार है, सर से पांव तक गुनेगार है। या मौला तू माफ कर, तू माफ करने वाला है, बख्शने वाला है। अपना कर जोड़ी उभा रहिए ते हुजूर गत जमाल। और दुआ कराने का तरीका बताया कि जे कोई गत माहे करावे दुआ, नजरे मुखी को देखे जो सवा, और मुखी उसके सामू जो जुए, तो फल दुआ केरा पूरा जो हुए। जो गत में दुआ कराता है तो वो मुखी के नजरों में देखे, मुखी है या कामड़िया है या मुखियाणी या कामड़िया, जो भी पाठ पे बैठे हैं उनके आंखों में देखे, क्योंकि गुनाहों की माफी मांग रहा है। और ये तो आधी बात हुई, बाकी आधी ये कि मुखी उसके सामू जो जुए, मुखी भी उसके सामने देखे, तो फल दुआ केरा पूरा जो है। यानी जो माफी मांगने जाता है उसका भी ध्यान है, और जो माफी देता है उसका भी ध्यान है, और होना चाहिए। तब फरमाते हैं कि दुआ का जो फल है वो पूरा होता है। तो जमात उन लोगों से जो पाठ पे बैठते हैं दुआएं देने के लिए, उनसे ये तवक्को रखती है कि वो अगर माफी मांगने के लिए अप्रोच करते हैं, तो जो वहां दुआएं देने के लिए बैठे हैं मौला की तरफ से, या जो दूसरे नुमाइंदे, उनका ध्यान भी पूरा उस अमल के अंदर होना चाहिए। गत सर्वे आशीष भरे, उभा रहिए गत ने पास, सुतक उतारवा कारणे, थई रहिए आधीन दास। गत जमात आके जमात में गिरियाजारी करती है, और अपने गुनाहों को उतारने के लिए जमात में एक अदना नाचिस गुलाम बन के तुम खड़े रहो। जिरे हो वीरा मारा, गुरगत मा जई कराओ दुआ, जमात में जाके दुआ कराओ, तो पार तक टड़े तुम्हारे गुनाह माफ होंगे। निर्मल थाय से तुम्हारा जीव ना वधावा, पाक हो जाओगे और तुम्हारी रूह को तरक्की मिलेगी, तुम्हारी रूह बढ़ जाएगी। गुनाहों की इसी माफी के हवाले से एक और तरीका हमको बताया गया, जो मुख्तलिफ मंडली में या चांद रात के दिन हम अपनी गुनाहों की बख्शामणी के वास्ते लेते हैं, और वो है छांटा, जिसमें हम तौबा करते हैं, रोजाना भी करते हैं। और गुनाह की माफी का एक और तरीका भी हमको बताया गया। और तौबा करने का मतलब यह है कि इंसान अपने गुनाहों पे नादिम हो, पशेमान हो, अपने गुनाहों से नफरत करे, फिर से गुनाह न करने का वादा करे और तौबा करके सुधर जाए, तो उसके गुनाह माफ होते हैं, खुदा उसको बख्श देता है। कहा गया गिनान में हमको कि गत फरमाने महादन उतरे, अने गत फरमाने पातक जाए। जमात में ये फरमान और अम्र है कि जमात अगर बख्शती है, जमात में इमाम के अम्र से, फरमान से महादन उतरे, कयामत के गुनाह बख्श दिए जाते हैं। वहां पूछा हुआ नहीं होता, जो यहां अपने आप को माफ करवा लेता है। अने गत फरमाने पातक जाए, जमात में गुनाह बख्शवाने से पाप खत्म हो जाता है। गत फरमाने छांटो न खाविए,
जमात में आकर इमाम के फरमान के मुताबिक छांटे दलवाओ, जे माहे गत गंगा नु स्नान जथाए। तो यहाँ गत जमात में यहाँ का जो बातनी और हकीकी गंगा है उसमें तुम्हारा नहाना होता है, उसमें तुम्हारा गुस्ल होता है। और गत का महिमा ये बताया कि तिल धर्म ने हस्ती पाप सो ही गत उतारे। राई के दाने जितना, तिल जितना किसी का मजहब है यानी धर्म है, नेक अमाल है, हाथी जितना गुनाह है सो ही गत उतारे। जमात में वो बख्शाया जा सकता है, जमात में वो माफ हो जाता है। गतना वचन नरजी माने ते महादन मा नहीं पूछाए। गत का जो कौल है मौला उसे कबूल करता है और कयामत के दिन महादन में ऐसे लोगों को पूछा नहीं जाता। लेकिन तरीका ये है कि सत से थी जे गत माहे आवे, गतनो मेड़ो सोही। सच्चाई से जो जमात में आता है तो जमात का मेला यही है, पाप उतरावी ने पाचा नहीं करे, सोही जीव हम तुमको प्यारा। गुनाह बख्शवाने के बाद जो फिर न करे, फमन ताबा मिन बादी जुल्मिही वासलहा फइन्नल्लाह गफूरुर रहीम। जो तौबा करता है जुल्म के बाद और अपने आप की इस्लाह करता है, सुधार लेता है, तो खुदा उसको बख्शता है। पाप उतरावी ने पाछा नहीं करे, सो ही जीव हम तुमको प्यारा। मौला ने भी फरमाया कि तुम छांटे लेने आते हो तो महज ज़बानी लिप सर्विस के लिए नहीं आओ, लेकिन इस यकीन के साथ आओ, इस वादे के साथ आओ कि फिर से तुम ये गुनाह नहीं करोगे। जब हम छांटा लेने के लिए जाते हैं तो जिस तरह दुआ का अमल है इसी तरह छांटे का अमल है। छांटा लेने वाला हाजिर होता है, अपना हाथ बांधकर बंदो गुनेगार गद बख्शे शापिर बख्शे की दुआ करता है, तो उसको सामने से दुआएं दी जाती है कि हाजिर इमाम बख्शे, और उसको छांटे दिए जाते हैं। और जो 3 दुआएं मखसूस है वो दुआएं दी जाती है। इस सारे अमल में दोनों की शमूलियत बहुत जरूरी है। अगर हम दिल से माफी मांगने गए हैं तो सामने वाला भी हमें दिल से माफ करता है, वो तो माफ नहीं करता। इमाम का अम्र बैठा हुआ है और कौन बैठा हुआ उससे हमें कोई ताल्लुक नहीं है। इमाम का अम्र है, मगर जमात की ये तवक्को होती है कि जमात जब माफी के लिए जाती है तो छांटा डालने वाले का ध्यान हो। ये बात मैं इसलिए अर्ज करता हूं, बहुत दफा ऐसा होता है कि छांटे दलवाने वाले आकर कहते हैं छांटा मैं लेकर आया, वो छांटा डालने वाला वो बातें भी करता गया इधर और छांटा भी देता गया मेरे को, तो ये मिशनरी साहब कैसा तरीका है? तो ये तरीका नहीं है। छांटे डालने वाले की जो जिम्मेदारी है वो ये कि जो माफी लेने आया है उसको मुकम्मल तौर पर सुकून हो, तशफ़ी हो कि उसने जो कुछ कहा उसके मुताबिक मजहब का जो अमल है वो किया गया। तो छांटा लेने वाला भी पूरी तरह शामिल हो, छांटा डालने वाला भी पूरी तरह शामिल हो। हमारे यहाँ रूहानी छांटे लेने का कुछ रिवाज है। कोई अपना छांटा लेता है, फिर रूहानी छांटे के लिए इंसिस्ट करता है। कोई एक छांटा रूहानी का, कोई 2 छांटा। देखिए, रूहानी छांटे के लिए इससे पहले कई दफा जमात तो कहा जा चुका है, आज महज याद दहानी करवाई जाती है कि अलायदगी से रूहानी का छांटा कोई छांटा नहीं होता है। मरहूम की बख्शिश के लिए अगर आप सोचते हैं कि आपको छांटा लेना है तो अपने ही छांटे में जितने भी आपकी फैमिली के मरहूम रूहानी है उनकी नियत कर लें और अपने ही छांटे में उस छांटे को ले ले। क्योंकि अगर अपने छांटे के बाद आप रूहानी छांटा लेने जाएंगे और हर फैमिली मेंबर के लिए अलग छांटे का इंसिस्ट करेंगे तो एक मसला पैदा होगा जमात। तो छांटा हर शख्स अपनी गुनाह की माफी के वास्ते लेता है और छांटा इसी के वास्ते है कि गुनहगार तौबा करने के लिए आता है। गुजरने वाले के लिए रूहानी दुआओं का तरीका बहुत हमारी जमात में है। फिर भी अगर किसी को छांटे की भी ख्वाहिश है तो अपने ही छांटे में वो नियत कर ले और उसी के साथ साथ उनका छांटा हो जाता है।
ہمارے پیروں نے جماعت میں امام زمان کی طرف سے دعا و برکات کا جو طریقہ دیا، ان میں سے ایک وہ پاک اور مقدس پانی ہے جو گھٹ پاٹ کی صورت میں جماعت کو دیا جاتا ہے۔ گھٹ کہتے یہ جو آپ کو چھوٹا سا کمب نظر آتا ہے، گھڑا سا، اس کو گھٹ کہتے ہیں، اور پاٹ وہ چھوٹا سا ٹیبل جو آپ کو نظر آتا ہے جس پہ یہ رکھا گیا ہے، اس کو پاٹ کہتے ہیں۔ یہ دونوں چیزیں ملا کر گھٹ پاٹ بنتی ہے، اور گھٹ پاٹ کی دعاؤں کے نتیجے میں جو چیز ہم پیتے ہیں وہ آب شفا بنتی ہے۔ تو آب شفا اور گھٹ پاٹ میں یہ فرق ہے کہ گھٹ پاٹ کی رسم ہوتی ہے، آب شفا جو ہے وہ پیا جاتا ہے۔ اور گھٹ پاٹ کی اس رسم کے لیے ہمیں گنانوں میں بتایا گیا کہ تو منیور بھائی تیاں کڑش ماہ امین و پانی ناکھ، جو طریقہ بھی بتایا گیا۔ کڑش گھڑے کو کہتے ہیں، وہ جو کمب نظر آتا ہے۔ تیاں کڑش ماہ امین و پانی ناکھ، جو امی یعنی امرت جل آب شفا جسے کہتے ہیں، اس کا پانی ڈالنا۔ تینو پاوڑ کاڈھی کر جو تیار، گنان میں اس کو امی جل بھی کہا گیا، پاول بھی کہا گیا، نرمل نور بھی کہا گیا، کمب جل بھی کہا گیا، بہت سارے نام دیے گئے۔ تینو پاوڑ کاڈھی کر جو تیار، پھر اس کا آب شفا نیاز تیار کرنا۔ تیاں سروے جیو نے تے پاوڑ، آپ جو تمام لوگ جو وہاں جمع ہوں گے ان کو جو آب شفا پلانا۔ انتیا مرشے سروے سنسار، سب لوگ وہاں جمع ہوں گے۔ تیتیا کڑش پاٹے مانڈی کری، اس گھڑے کو پاٹ کے اوپر رکھ کر تیمائے فرمانے تے پانی ناک جو سار، اس میں فرمان کے مطابق پانی ڈالنا۔ اور اس امر کے مطابق آج بھی جب آب شفا ڈالا جاتا ہے گھڑے میں اور پیالیوں میں تو فرمان کہا جاتا۔ لوگ پوچھتے ہیں فرمان کیوں کہتے ہیں؟ تیمائے فرمانے پانی ناک جو سار، فرمان کے مطابق اس میں پانی ڈالنا۔ تینو تے پاوڑ سروے جیو نے، آپ جو یہ آب شفا سب کو تم پلانا اور دینا۔ انے بھائی تیتھی گت سو اتر سے پار، اس سے جماعت کو نجات ملے گی۔ جب ہم آب شفا پینے کے لیے جاتے ہیں تو ہم کچھ دعائیں مانگتے ہیں، کچھ لوگ چھوٹی دعا مانگتے ہیں، کچھ لمبی مانگتے ہیں، کچھ آب شفا کی پیالی ہاتھ میں رکھ کر دیر تک دعائیں مانگتے ہیں۔ مولا سے اس کے بارے وزیر اوکان جی نے سوال کیا کہ یا مولا، لوگ لمبی لمبی دعائیں آب شفا میں آ کے پیتے وقت مانگتے ہیں۔ امام نے فرمایا دیکھو، ایک دعا ہے اس میں سب دعائیں آ جاتی ہیں۔ دیکھو اگر جماعت یہ دعا مانگے کہ یا مولا تو سب کا جماعت پہ راضی رہنا، تو اس میں ساری دعائیں آ جاتی ہیں۔ تو اگر ہمیں لمبی دعائیں مانگنی تو ضروری نہیں ہے کہ پیالی اگر ہاتھ میں ہوگی اسی وقت جو دعائیں مانگیں گے وہی دعا قبول ہوگی، ضروری نہیں ہے۔ آپ لائن میں کھڑے اس وقت بھی دعا مانگ سکتے ہیں، لیکن گھٹ پاٹ میں آ کے، پاٹ کے پاس آ کے جب آب شفا ہم پیتے ہیں تو پیالی ہاتھ میں اٹھا کر مختصر دعائیں، جامع دعائیں، یا مولا تو سب گھر جماعت پہ راضی رہے، تو سب ہم سب کے سب آ جاتے ہیں۔ اور امام کا بھی فرمان ہے کہ اپنے حق میں دعائیں مانگتے ہو ٹھیک ہے، لیکن دوسروں کے حق میں مانگو گے تو زیادہ فائدہ ہے۔ دوسروں کے حق میں مانگے، اپنے حق میں مانگے، لیکن ضروری نہیں کہ اس وقت لمبی دعائیں مانگی جائیں۔ آب شفا جب ہم پینے کے لیے آتے ہیں تو اس وقت مختصر دعا مانگے۔ جب ہم گھٹ پاٹ کے پاس آتے ہیں، آب شفا پینے کے لیے آتے ہیں، ہمارا ایک طریقہ ہے جو کافی حد تک جماعت سے ابھی نکلتا جا رہا ہے، بزرگان ہے اور جماعتوں میں بہت جگہ اس پہ عمل ہو رہا ہے۔ ہمارے ہاں تو ابھی ہم بولتے ہیں تو ہم کو جواب بھی نہیں ملتا ہے کہ آب شفا کی پیالی ہاتھ میں اٹھا کر پینے سے پہلے کہیں بڑی آواز سے فرمان، فرمان، اور جو گھٹ پاٹ کے پاٹ پہ بیٹھا ہے وہ جواب دے گا یا علی یا محمد۔ پہلے پیر شاہ کہتے تھے، اب اس کی جگہ یا علی یا محمد کہتے ہیں۔ آپ جائیں باہر دوسری جماعتوں میں، آپ دیکھیں یو ایس اے میں، کینیڈا میں، یو کے میں کیا ہوتا۔ اور جب ہم سکریت لینے کے لیے جائیں تو جب ہم کو سکریت دے ہاتھ میں، ہم جب سکریت لے تو کہے ہے زندہ، سکریت دینے والا جواب دے قائم پایا۔
کئی جگہ ہم جاتے ہیں، لوگ کہتے ہیں ہم تو فرمان بولتے ہیں لیکن یا علی یا محمد کی جواب نہیں ملتا، یا ہم تو ہے زندہ بولتے ہیں تو سکری ڈالنے والا چہرے میں دیکھتا ہے کہ یہاں ہے زندہ بولنے کا کیا تک ہے۔ تو ہمیں بتایا گیا ہے اور اس پہ بہت جگہ عمل ہوتا ہے۔ آب شفا پیتے وقت، فرمان کہتے وقت پیے، یا علی یا محمد کا جواب دیا جائے، سکریت لیتے وقت ہے زندہ کہیں اور قائم پایا کہہ کے اس کا جواب دے، اور اس کا ذکر گنان میں ہے۔ ایک پورا گنان سید امام شاہ کا ہے، ستنا گھٹ ویرا سریوجو انے گھٹ پاٹ نیوار، گھٹ پاٹ کے ٹائم اور گھٹ پاٹ کی ساری رسم کا جو گنان ہے، اس گنان میں یہ پاٹ ہے۔ میں پورا گنان اس وقت نہیں پڑھنا چاہتا۔ اے جی پیر شاہ کہتا پھل پامیے انے فرمان کہتا دان، یہ گھٹ پاٹ کے گنان کے ذکر میں آیا کہ پیر شاہ یعنی یا علی یا محمد کہنے کا تم کو فائدہ ملے گا، فرمان کہنے سے سخاوت کا فائدہ ملے گا، ہے زندہ کہتا ہر خاؤ سے، قائم کہتا صاحب جان، ہے زندہ کہنے سے خوشی ملے گی اور قائم کہنے سے مولا ملے گا۔ تو یہ پیر شاہ، فرمان، ہے زندہ اور قائم، یہ چاروں الفاظ گھٹ پاٹ کے گنان کے ذکر میں آیا ہے۔ اس وقت یہ طریقہ عمل میں تھا اور دنیا کے بہت سے جگہوں میں یہ طریقہ عمل میں ہے۔ جب گھٹ پاٹ کا جب رسم ادا ہوتی ہے، جب لوگ آب شفا پینے کے لیے جاتے ہیں تو گنان بولا جاتا ہے۔ غالباً جماعت میں یہ تصور ہو گیا ہے کہ گھٹ پاٹ کا جو گنان ہے وہ یوں ہی ٹائم پاس کرنے کے لیے بولا جاتا ہے، اس کی کوئی عزت، کوئی احترام، کوئی وقار نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے ہم کھلے عام باتیں کرتے ہیں کہ جیسے کچھ ہو ہی نہیں رہا ہے جماعت خانے کے اندر، ارے گنان بولا جا رہا ہے۔ اور گھٹ پاٹ کا جو گنان ہے وہ گھٹ پاٹ کی رسم کا حصہ ہے۔ یہ ایک گنان جو بولا جاتا ہے اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب لوگ گھٹ پاٹ پینے کے لیے، آب شفا پینے کے لیے آئے، ایک خوشی کا سما ہوتا ہے، اس پر گنان بولا جاتا ہے اور جماعت سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ آپ گنان بولتے جائیں، گنان بولتے جائیں اور آب شفا پینے کے لیے آئیں۔ گنان اگر نہیں آتا ہے تو سنتے جائیں، مگر وہ جو 5-7 منٹ ہے وہ باتیں کرنے کی نہیں ہے، وہ باتیں کرنے کی نہیں ہے۔ اگر آپ لائن میں کھڑے ہیں، کوئی آپ کے پاس آتا ہے، کہہ دیجئے پلیز گنان ختم ہونے دے، اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ جب گنان ختم ہو جائے آپ کی مرضی ہے، مگر جب تک گھٹ پاٹ کا گنان بولا جاتا ہے، اگر گنان جانتے ہیں تو اس کے ساتھ بولیں، نہیں جانتے ہیں تو خاموش رہیں، مگر گھٹ پاٹ کے گنان کے درمیان باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ گھٹ پاٹ کی رسم میں لوگ پوچھتے ہیں آپ دعانیت خیر کیوں نہیں پڑھتے جس دن گھٹ پاٹ ہوتی ہے، اور بہت سے لوگ اپنی اپنی روایت بیان کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ گھٹ پاٹ کی جو رسم ہے اس کی شروعات ہوتی ہے گھٹ پاٹ کے استھاپنا سے، ختم ہوتی ہے قائم کرنے کی دعا سے، اور جب ہر دعا ختم ہوتی ہے تو ہم دعانیت خیر پڑھتے ہیں۔ جیسے عام دنوں میں پہلی دعا ہے تسبیح ہے، دوسری دعا تسبیح، یہ الگ الگ ہے، ہر دعا کے آخر میں ہم دعانیت خیر پڑھتے ہیں۔ مگر گھٹ پاٹ کے دن یا صبح کو جب گھٹ پاٹ استھاپنے کی، آب شفا کے استھاپنے کی دعا ہوتی ہے تو وہ ایک دعا کی شروعات ہوتی ہے، رسم ختم نہیں ہوئی ہے، استھاپنا ہوئی ہے۔ اس کے بعد پہلی دعا یا صبح کی دعا پڑھی گئی یا شام کی پہلی دوسری تسبیح سب ہو گئی، ابھی تک رسم ختم نہیں ہوئی۔ رسم ختم ہوتی ہے گھٹ پاٹ قائم کرنے کے ساتھ، اس لیے آخر میں دعانیت خیر پڑھی جاتی ہے، کیونکہ تمام رسومات گھٹ پاٹ کی رسم کے ساتھ لنک ہو جاتی ہے، اس لیے درمیان میں دعانیت خیر نہیں پڑھی جاتی۔ بعض لوگ اپنی سہولت کے لیے یا پاٹ پہ بیٹھے ہیں تو وہیں بیٹھے بیٹھے آب شفا کی پیالی اٹھا کے پی لیتے، ڈیوٹی پہ بیٹھے ہوں گے یا کچھ بھی ہے۔ یہ آب شفا کا احترام اس طرح نہیں ہوتا ہے۔ مکھی صاحب سب سے بڑے امر ہیں جماعت میں، اپنے پاس وہ آب شفا کی پیالی نہیں منگواتے ہیں، منگوا سکتے ہیں، ان کو حکم ہے، امر ہے، کچھ بھی چاہے، مگر وہ امام کا جو
امام کے امر سے جو برکت ملی ہے اس کا احترام یہ ہے کہ خود مکھی چل کے وہاں جاتا ہے گج پاٹ کے پاس اور آب شفا پیتا ہے، اس کا احترام ہے۔ تو اگر ہم پاٹ پہ بیٹھے ہیں کسی ڈیوٹی پہ، وہیں سے پیسہ ڈال کے آب شفا پی لیا، یہ اس کا احترام نہیں۔ اٹھے اپنی جگہ سے جائیں، جو اس کا احترام ہے، جو ڈسپلن ہے اس کو فالو کرے۔ جو بزرگان ہیں اگر ان کی حالت ایسی ہے کہ وہ بالکل پاٹ کے پاس نہیں آ سکتے ہیں تو اپنی جگہ پہ آب شفا منگائے، اور بات ہے۔ مگر ہم اتنا سوچ سکتے ہیں کہ اگر مولا نے اتنی مہربانی کی کہ مجھے گھر سے جماعت خانے تک پہنچایا تو کیا میں پیچھے سے آگے تک گٹ پاٹ پینے کے لیے آب شفا کے لیے نہیں آ سکتا؟ یہ آب شفا کا احترام ہے، ہماری پریویلیج یا ہمارا استحقاق یا ہمارا حق یا ہماری سہولت کی بات نہیں ہوتی ہے، آب شفا کی رسم کا جو احترام ہے اس کی بات ہوتی ہے۔ جو دو تین چیزیں آب شفا کے بارے میں تھی وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ گھٹ پاٹ کے ساتھ سکریت رکھی جاتی ہے، اور یہ سکریت ہماری جانب سے ایک قربانی کا عمل ہے جو زمانے کے امام کو آفر کیا جاتا ہے۔ کھیر، کھان، گرت، امرت بھوجن یعنی دودھ، شکر، گھی اور اچھے اچھے کھانے مرشد کامل کو پیش کرو۔ ان چیزوں کا ایک تھال بنا کر کھیر، کھان، گرت، امرت بھوجن اے لاویے سار، اے پانچ وستو بھیڑی کری بھائی تینو کر جو تھاڑ، یہ تھال بنا کر امام کے حضور میں پیش کیا جاتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح یہ پانچ ظاہری چیزیں ہیں اس طرح ہم امام کے حضور میں ست، صبوری، خمیہ، ایمان اور ذکر، پانچ نیک اعمال کا تحفہ پیش کرتے ہیں، اور یہ وعدہ کرتے ہیں کہ کام، کرودھ، لوبھ، موہ اور مد، یہ جو پانچ برائیاں ہیں اس سے ہم دور رہیں گے۔ یہ ہوتا ہے سکریت کا مطلب۔ لیکن آپ پوچھیں گے بھئی ہم جب تسبیح پڑھتے ہیں تو مکی صاحب دعا مانگتے ہیں کہ یا مولانا حاضر امام تو گج جماعت کو دسوند سکریت میں پورا رکھنا۔ یہ دسون کے ساتھ سکریت کا ذکر کیوں آیا؟ اور گنان میں بھی دسون سکریت بہت جگہ آیا۔ دسون جس طرح میں نے عرض کیا ہماری حق حلال کمائی میں سے امام کا حق ہے۔ سکریت جماعت کی طرف سے قربانی کے طور پہ جو آفر کیا جاتا ہے وہ بھی ہماری طرف سے آفر ہوتا ہے، وہ بھی جماعت کی طرف سے ہے، اور یہ سکریت جماعت کی طرف سے بنتی ہے، اس لیے جماعت کو سکریت میں حصہ لینا چاہیے۔ سکریت میں کیسے حصہ لیا جائے؟ یا تو آپ مکھی کامڑیا، مکھیانی کامڑیانی کے پاس آ کے سکریت کا پیسہ من مراد آفر کریں۔ سکریت کا مطلب نیک اعمال بھی ہوتا ہے، اور اس نیک اعمال کے طور پہ آفر کریں۔ وہاں نہیں تو جب ہم آب شفا پینے کے لیے جاتے ہیں اس پاٹ پہ جو پیالہ ہوتا ہے اس میں بھی ہم اپنے سکریت کے پیسے ڈالیں، لیکن گزارش یہ ہے کہ سکریت کا پیسہ الگ سے آفر کیا جاتا ہے، اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم سکریت کے طور پہ کچھ نذرانہ زمانے کے امام کی خدمت میں پیش کریں اور آفر کریں۔ اس کے علاوہ امام زمان کے حضور میں اپنے پیارے سے پیاری چیز آفر کرنے کا حکم دیا گیا کہ جو گر ہووے بھائی وسط پیاری سو نام صاحب جی کو دیجیے۔ پیارے میں پیاری چیز امام کی خدمت میں پیش کرو۔ وسط پیاری آئی سنچ میں رکھو، دیو سا پات سمجھے دھڑی۔ پیاری چیزیں اپنے پاس سنبھال کے مت رکھو، مولا کی خدمت میں پیش کرو۔ اس حکم کے تحت ہم زمانے کے امام کی خدمت میں مہمانی پیش کرتے ہیں، حضور میں بھی بھیجتے ہیں، تشریف آتی ہے مولا کی تو حضور میں پیش بھی کرتے ہیں، اور ناندی بھی نکالتے ہیں۔ ناندی بھی مولا کی مہمانی ہے، اور یہ ناندی مولا کی مہمانی جو نکالی جاتی ہے اس کے بارے میں چند غلط فہمی جو اب تک جماعت میں ہے میں دور کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ناندی جماعت میں آتی ہے، ناندی کا مطلب ہے آپ برکت حاصل کرنے کے لیے کوئی کام کرتے ہیں، کچھ آفر کرتے ہیں۔ یہ ناندی غریبوں کا حق نہیں ہے۔ جو بار بار یہ سوال اٹھتا ہے کہ ناندی بہت مہنگی جاتی ہے اور سستا جانا چاہیے اور غریبوں کو نہیں ملتا ہے، اس کا ناندی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ناندی زمانے کے امام کی خدمت میں مہمانی پیش کی جاتی ہے،
नांदी निकाले इस तरह, नांदी लाए इस तरह, नांदी रखें इस तरह जिस तरह के आप हाजिर इमाम का दस्तरखान रखते हैं। मुझे माजरत के साथ कहना पड़ता है, जमात खानों में जिन बर्तनों में नांदी रखी और निकाली जाती है, आप खुद ऐसे बर्तन में खाना खाना पसंद करेंगे? माफी के साथ, माजरत के साथ बोलता हूं, मैंने देखे हैं बहुत से जमात खानों के नांदी के बर्तन। कोई भी रीजन हो वो और बात है, क्या उन बर्तनों में आप खुद खाना खाना पसंद करेंगे जिसमें हाजिर इमाम की नांदी जमात खाने में रखते हैं? क्या अपने किसी सहेली वगैरह को, पहचान वालों को नौकरानी के हाथ खाना भेजेंगे? नहीं, हाजिर इमाम को भेजेंगे, नांदी भेज देंगे। क्या भिखारी को और फकीर को खाना भेज रहे हैं कि लाला के हाथ से या नौकरानी के हाथ से भेज दिया जाता है? नहीं होता है तो नहीं करें, कोई कंपलसरी नहीं। जो काम नहीं होता है ना करें, लेकिन करें तो डिसिप्लिन के साथ करें। हाजिर इमाम घर में आए तो कैसे सर्व करेंगे आप? हाजिर इमाम घर में आए तो मेजबानी कैसी करेंगे? वो मेजबानी होती है नांदी की, उसको निकालने की, उसको रखने की, उसको ट्रीट करने की, उसको संभालने की। ये कोई ऐसी वैसी चीज नहीं है। और ये तस्वुर जहन में नहीं होना चाहिए कि भाई हमारी सहूलत के लिए, सहूलत के वास्ते कैंटीन हो सकती है, सहूलत के वास्ते इमाम की मेहमानी नहीं हो सकती है। और जो लोग आपस में डायरेक्टली नांदी बंधवा लेते हैं, हाँ भाई मेरी नांदी आप ले लेना, मनमुराद डाल देना, किसको हक पहुंचता है कि इमाम के माल पे अपनी मर्जी पे मनमुराद लगा दे? किसी को हक नहीं है। आपको किसी की नांदी चाहिए, कोई नांदी देना चाहता है, मुखी के पास आए, मुखी से बात करें। मुखी कामड़िया अगर दो घरों के आपस में बंदोबस्त कर देते हैं, लेकिन जो पैसा होगा वो मुखी के अम्र से होगा, वो मुकर्रर करेगा कितना पैसा जमात में डालना है। ये जो रसूमात है वो ऐसी नहीं कि हम अपनी मर्जी के मुताबिक ट्रीट करें। जो रस्म हमसे नहीं होती है ना करें। अगर तकद्दुस बरकरार नहीं रख सकते हैं कॉलोनीज के अंदर, आज बाहर वालों के सामने हम खुलते जा रहे हैं, अपनी रस्म अगर नहीं संभाल सकते हैं तो ना करें, शुरू ना करें। करें तो उस तरह करें कि हमारे रस्म का जो तकद्दुस है, उसका जो एहतराम है, वो बरकरार रहे। दो उन्वान और है जो मैं आइंदा 10 मिनट में पूरा करना चाहता हूं। एक ये कि दीनदारों, हम पे जब कोई तकलीफ, कोई मुश्किल, खुदा न खास्ता कोई आफत आ जाती है, तो बहुत दफा ऐसा होता है कि हमारा ध्यान मजहब के रास्ते से, इमाम के रास्ते से हट जाता है। खुदा ना करे कभी किसी पे कसौटी आए। कसौटी नहीं मांगना, इम्तिहान नहीं मांगना, वो बड़ा कठिन वक्त होता है। दुआ ये मांगे कि या मौला, हर घड़ी तकलीफ, आफत, मुसीबत दुनिया में आनी है, कैसी भी आए, या मौला हमारा ईमान तेरी जात पे रहे। हमारी जमात में ये पीरी फकीरी के पास कब्रों में जाना, मज़ारों में जाना, दरगाहों पे जाना, दूसरों के पास दौरे धागे करवाना, बदकिस्मती से अभी भी हमारी जमात में बहुत है। किसी मज़ार का सुखा मानता करना और फिर मन्नतें मान के खुद ही परेशानी में फंस जाते हैं, वहम में, मुख्तलिफ किस्म के ख्यालात में फंस जाते हैं। हमारे इमाम ने हमको बहुत सादा तरीका बताया है कि कोई पीरी फकीरी, कोई कब्र हमारे तरीके में नहीं है। मौला के 48वें जामे का फरमान है, खारादर का फरमान था 1920 का, कि इस वक्त जो फरमान हम आपको फरमाते हैं उसको गौर से सुनना। जो हैदर शाह की कोठी है, खारादर में कोठी थी, वहां दिया जलाया जाता है और कई लोग वहां जाकर मन्नतें मानते हैं, दिया जलाते हैं और मन्नतें मानते हैं। ये बिल्कुल अच्छा नहीं है, ये बहुत ही गुनाह का काम है। उस जगह पर पीर नहीं है और पीर की कब्र भी नहीं है, और अगर पीर की कब्र हो तब भी इस्माइली मजहब में बिल्कुल रवाज नहीं है। लेकिन अगर कब्र हो तब भी कोई बात है कि यादी रखते हैं, वो भी तो नहीं है। इस्माइली मजहब में कब्र हो तब भी बिल्कुल वाजिब नहीं, वो बुत खाना है, इसलिए वहां दिया न जलाया जाए। इस तरह हजारों कोठियां होंगी, इससे क्या फायदा है, बिल्कुल नुकसान है, इसलिए मना फरमाते हैं। किसी भी किस्म की कब्र से
اسماعیلیوں کا کوئی رشتہ نہیں ہونا چاہیے۔ لوگ جو سکھائیں کرتے ہیں، مانتا ہے، منتیں مانتے ہیں، مولا نے فرمایا، مولا کے حضور میں سکھا اور مانتا بخشوانے کی گزارش کی گئی۔ امام نے فرمایا اس دفعہ چھانٹا ڈال کر بخش دیتے ہیں، مگر مستقبل میں کسی قسم کی منت، کسی کی بھی منت نہیں ماننا۔ بھئی اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں یہ کروں گی اور فلان ہو گیا، کیوں اپنے آپ کو ان چیزوں سے باندھتے ہیں؟ پھر بعد میں وہ کام ہم سے ہوتا نہیں ہے تو شک میں پڑ جاتے ہیں۔ اگر آپ میں سے کسی کی بھی کوئی منت ہے، کوئی سکھا ہے، کوئی مانتا ہے، دل میں کوئی شک نہیں لانا، میں آپ کو اعلانیہ کہتا ہوں آج۔ اگر آپ کے پاس، آپ کے سر پہ ہمالیہ کے پہاڑ جتنا بڑا بھی کوئی منت اگر ہے نا، تو آج ہی آئیے مکھی اور مکھیانی کے پاس بخشوا لیجیے۔ مکھی کے پاس جائیے، مکھیانی کے پاس جائیے، بخشوا لیجیے۔ منتوں کا ہمارے مذہب میں کوئی طریقہ نہیں ہے۔ بخشوا کے اپنے آپ کو آزاد کر لیں، اور جو مذہب پہ عمل کر سکتے ہیں وہ کرے، خامخواہ کی زنجیروں میں اپنے آپ کو نہ باندھے، جس سے ہم خود مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ مولا کے 48ویں جامع میں مرحوم وارث ابراہیم وارث ولی نے سدھ پور کے اسٹیشن پہ مولا سے گزارش کی کہ یا مولا، میرا علاقہ جو ہے وہ بڑا قبر پرست ہے، میں کیا کروں؟ یہاں لوگ قبروں پہ، مزاروں پہ بہت جاتے ہیں۔ مولا نے فرمان میں فرمایا کہ ابراہیم، جس کو میری امامت میں شک ہے اس کو تو عزت دے گا، بڑا بھائی بنائے گا، مگر وہ کبھی میرا نہ ہے نہ میرا رہے گا۔ جس کو میری امامت کا اعتقاد ہے، اس پر کوئی ظلم کرے، اس کو کوئی مارے، جب بھی وہ میرا دروازہ نہیں چھوڑے گا۔ تم ہمت کے ساتھ کام کرو۔ اس وقت بڑا سخت زمانہ تھا، تو امام نے فرمایا جو امام کے فرمان کو نہ مانے اس کو نعت بار کرو۔ امام کا فرمان نہیں مانتا ہے، باہر کرو۔ ابراہیم اگر ایک سچا اسماعیلی رہ جائے گا تو بھی کافی ہے، مجھ کو مریدوں کی بھوک نہیں ہے، مجھے سچا مرید چاہیے، سچا مرید چاہیے۔ امام زمان کی ذات پر یقین ہے، اعتقاد ہے، تو سارا عقیدہ جو بھی کام کروانا ہے، سارا امر جماعت خانے میں موجود ہے۔ تکلیف ہے، مشکل ہے، آفت ہے، اگر دھاگے کی بھی ضرورت ہے تو ضرورت مند کو دھاگا بھی جماعت خانہ سے ملتا ہے۔ سمجھتے ہیں تعویذ کی بھی ضرورت ہے تو ضرورت مند کو تعویذ بھی جماعت خانہ سے مل سکتی ہے۔ ہم ان کو انکریج نہیں کرتے ہیں، لیکن مولا کے گھروں میں سب چیزیں موجود ہے۔ ضرورت پڑنے پر ظاہراً امام کو بھی بتایا جا سکتا ہے، مگر ایک سو چنت لائے کے دوجے دوار نہ جائے۔ امام سے چت لایا ہے اور دروازے پہ نہ جائے، دو مخ بولے ماندلا سو بہت تماشا کا ہے۔ ڈھول دونوں طرف سے بجتا ہے، دونوں طرف تھپڑے کھاتا ہے اور کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ آخری چند باتیں عرض کرنی ہے۔ جو میت کی رسومات ہوتی ہے، اور میت کی رسومات میں کچھ ایسی باتیں جماعت کو پہلے سے بتائی جا چکی ہے۔ جب جنازہ ہوتا ہے، میت کے لیے لوگ جمع ہوتے ہیں، تو کلام کے پاٹھ جو بتائے گئے ہیں، قرآن شریف کی آیت، جو امید کے پاٹھ ہوتے ہیں وہ پڑھے جاتے ہیں، یا جو ان کی ریکارڈنگ ہے وہ بجائی جا سکتی ہے۔ آج کل ایک رسم چل نکلی ہے کہ بھئی جماعت خانے میں گودانی کی دعا ہوتی ہے یا ان کا کچھ کام ہوتا ہے تو لوگ پہلے گھروں میں جاتے ہیں، دل سوزی کے لیے جاتے ہیں یا تعزیت کے لیے جاتے ہیں یا دعا سے پہلے گھر میں جاتے ہیں۔ تو گھر میں لوگوں نے کور دینا شروع کیا ہے، روحانی کا پیسہ فیملی کے ہاتھ میں دینا شروع کیا ہے، یا جماعت خانے میں آ کر مٹھائی کا ڈبہ یا پیسہ فیملی کے ہاتھ میں دینا شروع کیا ہے۔ کیوں بھائی؟ پاٹ پہ نہیں رکھ سکتے سیدھے لا کے؟ رکھ سکتے، لیکن فیملی والوں کو پتا کیا چلے گا کہ میں نے کیا ڈالا ہے جماعت خانے؟ یہ نہیں ہوتا ہے طریقہ۔ معذرت کے ساتھ کہتا ہوں، یہ رسم جہاں ہے اور ایسا ہوتا ہے۔ جماعت خانے کے علاوہ گھر میں جماعت خانے کا
پیسہ وصول کرنے کا کسی کو حق نہیں ہے اور کسی کے گھر میں جماعت خانے کا پیسہ دینے کا کسی کو حق نہیں ہے، خاص طور پہ رسم کے طور پہ۔ تو اگر آپ تعزیت کے لیے جمع ہوئے ہیں، روحانی دعا کے لیے جمع ہوئے ہیں، گھر میں کوئی لین دین نہ کرے، اور جو کچھ دینا ہے تو جماعت خانے میں بھی فیملی والوں کو نہ دے، پاٹ پہ لا کے رکھے، کیونکہ آپ روح کے لیے کر رہے ہیں۔ جو فیملی والے گھر کے جماعت خانے میں آ کے بیٹھے ہیں ان کے لیے نہیں کر رہے ہیں، اور گڈانی کی دعا ہے، روحانی دعا ہے۔ اس کے بعد جورا چکھنے کے بہانے یا جورا چکھنے کے نام پہ اب بھی لوگ گھر میں بلاتے ہیں، گھر کے اندر کسی قسم کا کوئی جورا نہیں ہوتا ہے۔ جورا تبرک جو ہے وہ جماعت خانوں میں ہوتا ہے، اور جو میت کی بہت سی ایسی متعلقہ باتیں ہیں جو تفصیلاً کی جا سکتی ہے، جو کبھی مستقبل میں انشاءاللہ کسی علیحدہ وائس کے ذریعے سے آپ کے سامنے کیا جائے گا۔ دینداروں، یہ رسومات تھی جو اوریجنل پروگرام کے مطابق 4 واز آپ کے سامنے کرنے تھے، مگر وقت کی کمی کی وجہ سے 2 ہی واز ممکن ہو سکا۔ اس لیے شاید آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ میں تھوڑا تیز گیا ہوں۔ میں اس لیے تیز گیا کہ میری کوشش تھی کہ مختصر میں جتنی زیادہ باتیں ہو سکے آپ کے سامنے میں کور کروں۔ آپ کے سامنے جماعت میں بولنے کے لیے مفتی صاحب کامرے صاحب نے موقع دیا، اور طریقہ بورڈ نے یہ پروگرام بنایا۔ ان سب کا میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آپ جماعت نے بھی بہت خاموشی سے سنا، آپ سب کا بھی بہت بہت شکریہ۔ خدا بن نور مولانا شاہ کریم الحسینی حاضر امام ہم سب کو طریقے پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولا گج جماعت کے تمام گناہ معاف کرے، سب کی نیک امیدیں پوری کرے، آخری دم تک ایمان سلامت رکھے، سکھی سلامت و آباد رکھے، دیدار نصیب کرے۔ صلوات پڑھے دیندار، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ ایمان دیدار نصیب کرے۔